شعر ہر جہاں تک آواز جائے بھائی بریلی مسلک کا نابینا شاعر ہے بھائی عزیز و کٹا حریص حریص ہے مال و جواہر کا مدعا یہ ہے کہ ایک تیر سے سارا جہاں شکار کرے اور عجیب لوگ ہیں یہ دشمنان آل نبی انہی سے بھیک بھی مانگے انہی پر وار کرے تو ہوتے نہیں مجھ سے یہ کالے دھندے اسلام کی ترویج پہ مامو چندے کیا دشمن حیدر سے ملے میرا مزار کیا دشمن حیدر سے ملے میرا مزار کیا دشمن حیدر سے ملے میرا مزار میں آپ کا اندھا ہوں دل کے اندھے کی ماتم ہے امانت زینب کی